बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इमरान खान साहब कई दिन से इशारा दे रहे थे, पहले उन्होंने ऐलान भी कर दिया था कि लॉन्ग मार्च होगा और उस हवाले से अब उन्होंने वीडियो पैगाम भी जारी कर दिया है और वाज़ेह तौर पर कह दिया है कि मई का आखिरी हफ्ता आप तैयारी रखें, अब लॉन्ग मार्च होगा। मई के आखिरी हफ्ते का उन्होंने ऐलान कर दिया है और उन्होंने ये भी बता दिया कि तैयारी अभी से शुरू करनी है। किस तरह से तैयारी करनी है और आइंदा क्या होने जा रहा है, इसी बारे में हम बात करेंगे। लेकिन आप देखिए दूसरी तरफ क्या हो रहा है कि इस ऐलान के बाद लगता है कि बहुत ज़्यादा दबाव आ चुका है हुकूमत पर। उनको लग रहा है कि हुकूमत का बचना मुश्किल है कि अब वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह साहब के ही हल्के से, यानी फैसलाबाद जहाँ से वो इलेक्शन लड़े, वहीं से एक FIRs का सिलसिला शुरू हो गया है और वो FIRs हैं ब्लास्फेमी के हवाले से। अब उनमें इमरान खान, शेख रशीद, शहबाज गिल, फवाद चौधरी और दीगर बहुत से नाम हैं हुकूमत के, वो नाम शामिल हैं। तो लग रहा है कि अब ये ईद के बाद ये FIRs का सिलसिला और हर सूरत में किसी न किसी तरह इस लॉन्ग मार्च को रोकना, ये मकसद नज़र आ रहा है हुकूमत की तरफ से। अब देखना यह है कि अदालतें इस चीज़ को किस तरह से देखेंगी, क्योंकि बड़ा सीरियस चार्ज है और इसमें क्या इल्ज़ाम लगाया गया है उस बारे में मैं आपको बताऊंगा। और ARY पर अब हमला किया गया है और नून लीग की तरफ से एहतजाज किया जा रहा था और मैंने खुद देखा कि मैंने उसको ट्विटर पे भी शेयर किया है कि मरीम नवाज साहिबा इस तरह की ट्वीट्स को लाइक कर रही हैं और मैंने एक ट्वीट ये शेयर भी की है कि जिसमें कहा जा रहा है इनको सबक सिखाओ, अब इनको छोड़ना नहीं, और वहाँ पर लग रहे हैं नारे भी यूथ एजेंट ARY और इस तरह से। अब ये एक मजहबी कार्ड नज़र आ रहा है कि जो भी लगता है कि हुकूमत के ख़िलाफ़ होगा। अब ARY आप खुद सोचिए कि इस तरह के चैनल्स में शामिल है जो पाकिस्तान के दुश्मन हों, दुश्मन ममालिक से पाकिस्तान के ख़िलाफ़ आवाज़ उठे, इस्लाम के ख़िलाफ़ आवाज़ उठे, तो वहाँ पर वो नज़र आते हैं। तो उन्हीं पर अब आप देखिए किस तरह से एहतजाज करके ना सिर्फ ये कि उनको दबाव में लाया जा रहा है और नून लीग इसको ऑन कर रही है। नून लीग के ही लोग थे जिन्होंने एहतजाज किया और वहाँ पर उनके रिपोर्टर नवाब चांद, उनको तशद्दुद का भी निशाना बनाया, उनके DSNG को भी यानी समझें कि धक्के देना या वहाँ पर उसको DSNG को लाते मारी, वो वीडियो फुटेज भी मैंने देखी है। तो अब ये यूँ समझें कि जिस तरह होता है ना कि तशद्दुद को हवा देना, और हुकूमत की तरफ से किया जा रहा है। हैरान कुन तौर पर हुकूमत की तरफ से नून लीग ये काम कर रही है। ये हैरान कुन है कि क्या ये तसादुम की तरफ, नारकी की तरफ ले जाना चाहते हैं मामला। ये बहुत ज़्यादा ख़तरनाक होगा क्योंकि शहबाज शरीफ साहब सऊदी अरब गए, वहाँ से अभी तक कुछ चीज़ सामने नहीं आ सकी। मिफ्ताह इस्माइल साहब ने, वज़ीर ख़जाना ने ट्वीट तो किया है कि जी मैं यहाँ पर टेक्निकल टॉक्स के लिए रुक गया हूँ, बाकी आगे चले गए हैं। तो नज़र आ रहा है कि ये सीनियर सहाफ़ी नदीम मलिक साहब, उन्होंने ट्वीट किया है कि जी सऊदी अरब, अब उसके बाद फ़ौरन UAE गए हैं। वहाँ पर कोई ख़ास इस्तकबाल भी उनका हुआ, शायद हंगामी तौर पर था। कारपेट कोई क्या होता है, रेड कारपेट, कोई कारपेट ही नहीं था, तो शायद हंगामी तौर पर गए हैं, या सऊदी अरब से जो सोच रहे थे उतने नहीं वहाँ से मिल सके मामलात, और जिसमें वो कैश चाहते हैं, डेफर्ड पेमेंट्स पर ऑयल चाहते हैं, गैस चाहते हैं, कतर और चीन से भी चाह रहे हैं। तो शायद उधर से इतने मामलात नहीं मिले, अब UAE गए हैं। तो उनका फोकस तो ये होना चाहिए, लेकिन जिस तरह से इंतकामी कार्रवाइयाँ नज़र आ रही हैं, ये तो हुकूमत को ले डूबेंगी। ये तो तसादम और ये आप देखिए कि तबाही की तरफ सारा मामला जाएगा। अब साबित कैसे किया जाएगा कि जनाब इस तरह से इमरान खान उसमें शामिल थे। इमरान खान साहब कह रहे हैं कि जी सवाल ही पैदा नहीं होता, मैं क्या, कोई मुसलमान ये सोच ही नहीं सकता जिसके दिल में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत हो। मैं तो कहता हूँ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इश्क ना हो तो ईमान ही नहीं बंदे का होता, ईमान मुकम्मल ही नहीं हो सकता। तो मैं किसी को कहूँ या कोई भी मुसलमान किसी को कहे कि उस मुक़द्दस जगह पर जाकर कोई जुमले कसे किसी के बारे में, तो वो उन्होंने तो ये कर दिया है। अब कैसे ये साबित करेंगे कि वहाँ जो लोग थे जिन्होंने ये हरकत की है, वहाँ पर ये इस तरह से नारेबाजी कर कर, तो अब ये मुश्किल बन जाएगी कि इसको कैसे साबित करना है। और फिर साबित करने का भी मामला ये है कि फिर झूठा इल्ज़ाम लगाना, उसका क्या बनेगा। तो बहरहाल अब इमरान खान साहब ने जो कॉल दे दी है, शेख रशीद की बड़ी कोशिश थी इससे पहले मामलात हल हो जाएं, लेकिन अब भी शायद वक्त है, इसीलिए उन्होंने मई का आखिरी हफ्ता कहा है। अब उसकी तैयारी किस तरह कर रहे हैं। एक तो उन्होंने कहा कि चांद रात के दिन ही झंडे लेकर आपने निकलना है, अभी से तैयारी करनी है। फिर पूरा मई है और उसमें इमरान खान साहब जलसे करेंगे। अभी गालिबन 14 मई को जेहलम में जलसा कहा जा रहा है। इसके अलावा लगता यह है कि मुख्तलिफ़ जगहों के और दौरे करेंगे और लोगों को जाकर अपना पैगाम पहुँचाएँगे। अब उन्होंने कहा कि जी 40 अरब रुपए की करप्शन जिस पे हो, उन लोगों को हम पर मुसल्लत कर दिया गया है। अब हमने
لاکھوں لوگوں نے نکل کر اسلام آباد میں یہ ثابت کرنا ہے کہ آج کے بعد ہم یہ نہیں ہونے دیں گے کہ کوئی ہم پر مسلط کیا جائے، بیرونی طاقتیں پاکستان کے فیصلے کریں اور اپنی مرضی کے لوگ، کرپٹ لوگ یہاں پر لا کر مسلط کریں کہ جو پھر ان کے خلاف، یعنی باہر کے جو طاقتیں کہیں گی وہی کریں گے، ان کے خلاف کوئی کام نہیں کر سکیں گے۔ تو لہٰذا یہ ہم نے نہیں ہونے دینا، اور انہوں نے نوجوانوں کو اس کا پیغام دیا ہے اور مقصد بھی بتا دیا ہے کہ ہم نے حقیقی آزادی، خود مختاری کے لیے یہ لانگ مارچ کرنا ہے۔ اب یہ عمران خان صاحب کا ایک واضح سٹیٹمنٹ ہے اور ان کی سوچ نظر آ رہی ہے۔ اب اگر دیکھیں تو لگتا یہ ہے کہ عمران خان پر بھی بڑا دباؤ تھا، میں دیکھ رہا ہوں نوجوانوں کی طرف سے کہ جی بس کال آئے اور ہم نکلیں لانگ مارچ کے لیے۔ بہت بڑی تعداد میں لوگ یہ چاہ رہے تھے، کیونکہ ایک سوشل میڈیا پر جس طرح آپ دیکھیں نا، الیکٹرانک میڈیا تو ایسا لگ رہا ہے بہت پیچھے رہ گیا ہے، حتیٰ کہ وہ لوگ جو عمران خان کے خلاف الیکٹرانک میڈیا پہ آتے ہیں، سوشل میڈیا پر اگر آپ دیکھیں گے تو وہی چینلز جو ہیں وہ اس طرح سے بات نہیں کر رہے ہوتے، کیونکہ لوگ نہیں دیکھ رہے۔ لوگ اب عمران خان صاحب کا جو بیانیہ ہے، میں دیکھ رہا ہوں بڑے بڑے کچھ صحافی وہ بھی تھوڑا سا اپنے آپ کو بدلنے کی کوشش کریں کہ یہ جو بیرونی طاقت کے کہنے پہ سارا نظام بدلا گیا ہے، عمران خان صاحب کا یہ بیانیہ لوگوں میں بہت زیادہ پذیرائی حاصل کر چکا ہے۔ نہ صرف یہ بلکہ سوشل میڈیا اگر آپ دیکھیں، امپورٹڈ حکومت نامنظور مسلسل ٹرینڈنگ پہ رہنا، یہ دنیا کی تاریخ کا ایک ریکارڈ بنتا چلا جا رہا ہے۔ پھر سوشل میڈیا پر آپ دیکھیے اس حوالے سے جتنا ریئیکشن ہے، اداروں پر جتنا آپ دیکھ لیے دباؤ ہے، جو کچھ بھی ہو رہا ہے، یہ جس طرح سے گورنر ہاؤس پر ہوا، وہاں بھی پولیس وین جناب بھیجی گئی، بالکل قومی اسمبلی کی طرح وہ سارا معاملہ بھی ہوا۔ یہ سب کچھ جو ہو رہا ہے، ایسے لگ رہا ہے کہ لوگوں کی برداشت سے باہر ہو گیا ہے، اور ان کو لگتا ہے کہ اب یہ تو پورا سسٹم ہی جس طرح سے ایک طرف ہو گیا ہے اور دیوار سے لگایا جا رہا ہے عمران خان کو یا ان کے حامیوں کو، یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے۔ اب میں دیکھ رہا تھا کہ جھگڑا صاحب جو وزیر ہیں خیبر پختونخوا کے، انہوں نے یہ کہا کہ جی جو خیبر پختونخوا سے گاڑیاں آ رہی ہیں ان کو زیادہ چیک کیا جا رہا ہے اور بڑے مسائل کریٹ کیے جا رہے ہیں، اور یہ جب عمران خان کی حکومت تھی تو اس چیز کو منع کیا گیا تھا، اب وہ دوبارہ سے شروع کیا جا رہا ہے۔ تو اس طرح سے وہاں کے لوگ بھی اس پر ناراض ہو رہے ہیں، تو ایک پریشر بلڈ ہو رہا ہے، خود عمران خان پر بلڈ ہو رہا تھا۔ اب انہوں نے ایک کال جب دے دی ہے تو لگتا ہے کہ وہ جو ان کے چاہنے والے ہیں یا ان کے ووٹرز ہیں، ان کا جو پریشر تھا عمران خان پر، وہ اب کچھ کم ہوگا کہ اچھا جی کال فائنلی دے دی۔ اب وہ اس کے لیے تیاری کریں گے، جگہ جگہ پر جائیں گے۔ آپ نے دیکھ لیا کہ پشاور میں تاریخی جلسہ، لاہور میں، کراچی میں جس طرح لوگ نکلے ہیں، ابھی چاند رات پر بھی پتہ لگ جائے گا۔ تو یہ ایک مومنٹم نظر آ رہا ہے، اور بڑا مشکل ہو جائے گا کہ اگر بہت بڑی تعداد میں لوگ چلے جاتے ہیں اسلام آباد تو حکومت کے لیے بہت مسئلہ کھڑا ہو جائے گا، کیونکہ شہباز شریف صاحب جتنی دوڑے لگا رہے ہیں، جو ان کو امیدیں تھیں لگتا ہے اتنا نہیں مل رہا۔ تو اب آ کر ابھی تو انہوں نے پیٹرول کو پھر کہا ہے کہ جی ہم نہیں بڑھا رہے، لیکن کب تک؟ IMF کی واضح طور پر شرائط ہیں اور وہ مانے بغیر معاملات بڑھ ہی نہیں سکتے آگے۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ دیکھیے کہ ایک طرف میں دیکھ رہا تھا کہ حکومت پنجاب کی اب یہ تیاری ہے، کیونکہ اب وزیر اعلیٰ بن گئے ہیں حمزہ شہباز صاحب، اگرچہ ان کے خلاف اپیل بھی چلی گئی ہے، لیکن پھر بھی ندیم افضل چند صاحب کا میں دیکھ رہا تھا، انہوں نے ٹیلی ویژن پر بات کرتے ہوئے کہا کہ اگر جی پنجاب حکومت اور یعنی بیوروکریسی کہہ لیں اس کو مینج کرتی ہے پراپر طریقے سے، اور اس سے ظاہر یہ ہو رہا ہے، ان کا پیغام یہ ہے کہ پوری طرح سے قابو کر لیتی ہے، کہیں سے کوئی جلسہ جلوس میں شامل نہیں کسی کو ہونے دیتے، پکڑ دھکڑ ہو جاتی ہے، لسٹیں تیار کر کے سب کو روک دیتے ہیں، تو پھر کوئی اتنا مسئلہ نہیں ہوگا۔ لیکن میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ اس سے مسائل اور زیادہ بڑھیں گے۔ وقتی طور پر آپ لانگ مارچ کو روکیں گے، لیکن لوگوں میں زیادہ ریزنٹمنٹ بڑھے گی، اور اسی وجہ سے شاید ابھی سے مقدمات کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ اور عمران خان صاحب پہلے ہی کہہ رہے تھے کہ یہ لوگ اب میری کردار کشی کریں گے، تو وہ لگتا ہے کہ وہ کیسز کا سلسلہ ابھی سے شروع ہو گیا ہے اور اب اس کو آگے بڑھایا جائے گا۔ مختلف جگہوں پر نظر آ رہا ہے کہ اس واقعے کو جو کچھ ہوا ہے اس کو عمران خان سے جوڑنا اور پھر اس کو زیادہ سے زیادہ دباؤ ڈال کر زیادہ سے زیادہ اس کو بڑھانا، یہ اس وقت حکومت کے ٹیکٹکس نظر آ رہے ہیں، اور اب دیکھتے ہیں کہ کس حد تک یہ کامیاب ہوتے ہیں، کیونکہ عمران خان صاحب جو ہیں واضح طور پر میدان میں آ گئے ہیں۔ نہ صرف یہ بلکہ وہ جو بھی ان کو کہا جا رہا ہے کہ حفاظت کے لیے اور یعنی احتیاط کریں، وہ اس طرف نہیں جا رہے، بلکہ وہ یہ کر رہے ہیں کہ عام لوگوں میں بھی ان کی ویڈیوز وائرل ہو رہی ہیں کہ وہ اسلام آباد میں نکلے ہیں، اور پھر ساتھ یہ شیئر ہو رہا ہے کہ مریم کہتی تھی یہ نکل نہیں سکیں گے، انڈے ٹماٹر ماریں گے، وہ لوگوں میں نکلے ہیں، بغیر بتائے نکلے ہیں، اور کافی زیادہ لوگ ان کو پذیرائی دے رہے ہیں۔ تو اس سے تو معاملہ دوسری طرف جاتا نظر آ رہا ہے۔ بہرحال لگتا یہ ہے کہ حکومت نے سوچ لیا ہے کہ ہر صورت کوئی اور راستہ نہیں ہے عمران خان کو قابو کرنے کا، کہ اس کے اوپر ہر صورت اب کیسز بنانے ہیں، کسی نہ کسی طرح وہی
مقدمات میں الجھانا ہے یا نظر بند کرنا ہے، تو اب لگتا ہے کہ وہ ان کے پاس اور کوئی راستہ وہ سمجھتے نہیں بچا. لیکن پہلے بھی جو انہوں نے اقدامات کیے ہیں جس طرح وہ بیک فائر ہوئے ہیں، مجھے یہ لگتا ہے، آگے اللہ بہتر جانتا ہے، کہ یہ بھی الٹا پڑے گا. اب دیکھتے ہیں کہ جو میرا تجزیہ وہ کہاں تک درست ثابت ہوتا ہے. آپ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ سارا جو کچھ کیا جا رہا ہے یہ الٹا پڑے گا حکومت پہ. اللہ حافظ.